خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں بحالی اور ریلیف آپریشن جاری ہے۔ ساجد اختر کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر امور کشمیر اور گلگت بلتستان کے وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے باجوڑ کی تحصیل سالہ کا دورہ کیا اور حکومت کی جانب سے متاثرہ خاندانوں کا مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ انہوں نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں وفاقی حکومت متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑے گی اور ان کی مکمل بحالی تک چین سے نہیں بیٹھے گی۔ وفاقی وزیر نے حالیہ بارشوں اور فلیش فلڈز میں جاں بحق ہونے والے افراد کے لواحقین کے لیے 20-20 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب میں بہہ جانے والے سڑکوں کی بحالی پر جلد کام شروع کیا جائے گا۔ سوات میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انجینئر امیر مقام نے کہا کہ NDMA کی جانب سے امدادی سامان سوات کے ضلعی انتظامیہ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب کی تباہ کاریاں اندازوں سے بھی زیادہ ہیں۔ بڑے پیمانے پر جانی نقصان کے ساتھ ساتھ لوگوں کی املاک کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ وزیراعظم متاثرہ علاقوں میں امداد اور بحالی کے کاموں کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ NH نے تباہ شدہ سڑکوں کی بحالی پر کام شروع کر دیا ہے۔ سوات میں میڈیا سے باتیں کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے توانائی اویس احمد لغاری نے کہا کہ اس وقت ہماری پوری توجہ متاثرہ علاقوں میں بجلی فیڈرز کی بحالی پر مرکوز ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب تک 79 فیڈر سے بجلی کی فراہمی بحال ہو چکی ہے۔ راستوں کو کلیئر کرنے کے بعد باقی ماندہ فیڈر سے بھی بجلی کی فراہمی بحال کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے NHA کو واضح ہدایت کی ہے کہ متاثرہ علاقوں میں تمام سڑکوں کو بلا تفریق صاف کیا جائے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے سیلاب سے متاثرہ ضلع سوابی کا دورہ کیا۔ اس موقع پر بریفنگ میں بتایا گیا کہ سوابی میں حالیہ سیلاب سے 28 افراد شہید اور 26 زخمی ہوئے ہیں۔ لاپتہ ہونے والے 7 افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ مکانات کے چھتوں پر پھنسے 40 خواتین اور بچوں کو بحفاظت ریسکیو کیا گیا ہے۔ سیلاب متاثرین کو خوراک اور دیگر اشیاء ضروریہ فراہم کی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ ضلع میں ریلیف سرگرمیوں کو تیز کیا جائے اور متاثرہ خاندانوں کو معاوضوں کی فوری ادائیگی یقینی بنائی جائے۔ PDMA کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق حالیہ سیلاب اور طوفانی بارشوں میں جاں بحق افراد کی تعداد 365 تک پہنچ گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 782 گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ PDMA نے 21 اگست تک مزید بارشوں کی پیشگوئی کی ہے، جس دوران مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ اور شہری علاقوں میں سیلابی صورتحال کا خطرہ ہے۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔